इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लतीफ खोसा और बुशरा बीबी की ऑडियो लीक केस की समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को ऑडियो के फॉरेंसिक का हुक्म दे दिया। तहकीकात की जाएगी सबसे पहले ऑडियो कहां से जारी हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कहा गया अदालत ने FIA, पैमरा और PTA को नोटिस जारी कर दिए हैं। ऑडियो कौन रिकॉर्ड कर रहा है? जस्टिस बाबर सत्तार ने ये कहा सबको पता है कौन रिकॉर्ड कर रहा है। लतीफ खोसा की जानिब से यह जवाब दिया गया, मफरूजे पर तो नहीं चल सकते। जस्टिस बाबर सत्तार की जानिब से यह कहा गया, जिस पर जवाब लतीफ खोसा की जानिब से यह है कि ये मेरा नहीं पूरे मुल्क के वकला का मसला है। जस्टिस बाबर सत्तार की जानिब से कहा गया कि क्या ऑडियो सोशल मीडिया पर आई है, जिस पर लतीफ खोसा ने जवाब दिया कि ऑडियो तमाम TV चैनल्स ने नशर की है। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि सबसे पहले ट्विटर पर आई या कहीं और, ये मालूम हो जाए रिलीज कहां से हुई है तो पता चल सकता है रिकॉर्ड किसने की है। अदालत ने मजीद समाअत 11 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंस की समाअत आज होगी। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अदालत में पेश होंगे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब समाअत करेंगे। अल अज़ीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ की सजा बढ़ाने की नैब अपील पर भी समाअत होगी। समाअत बारे मजीद तफसीलात जानेंगे। मोहम्मद इमरान हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद इमरान, बताइएगा कितनी देर में समाअत होगी? लाहौर से तो रवानगी हो चुकी हुई है। मोहम्मद इमरान से हम राब्ता करने की कोशिश करेंगे। आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंस की समाअत आज होने जा रही है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अपनी रिहाइशगाह जाती उम्रा से इस्लामाबाद के लिए रवाना हो चुके हैं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अदालत में पेश होंगे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब समाअत करेंगे। इमरान से हमारा राब्ता बहाल हो गया। जी मोहम्मद इमरान, बताइएगा समाअत बारे कितनी देर में समाअत शुरू हो जाएगी? जी 2 बजे का वक्त मुकर्रर किया गया है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की अल अज़ीज़िया रेफरेंस में अपील पर समाअत करेगा और सारी नायब ने बढ़ाने के लिए अपील दायर की थी, उस पर भी आज समाअत होना है। ये समाअत आज अहम हो सकती है अगर फ्लैगशिप रेफरेंस की तरह नायब आज अल अज़ीज़िया रेफरेंस में भी अपनी अपील वापस ले लेता है तो फिर जैसे फ्लैगशिप रेफरेंस में बगैर किसी बहस और दलाइल के नवाज शरीफ को रिलीफ मिला था, इसमें भी ये तवक्को की जा सकती है। सही, बहुत शुक्रिया मोहम्मद इमरान। स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान बरकरार है। 100 इंडेक्स में 675 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है। 100 इंडेक्स 64,593 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड हो रहा है। स्टॉक मार्केट में तेज़ी का रुझान बरकरार है और आपको बताएं कि 100 इंडेक्स में 675 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है। 100 इंडेक्स 64,593 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड हो रहा है। सरमायाकारों का एतमाद बहाल हो रहा है। मज़ीद बात करेंगे नुमाइंदा शहरियार जंजुआ से। शहरियार, बताइए किस हवाले से? देखिए, आज सुबह से ही स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी देखी गई है। 100 इंडेक्स ट्रेडिंग के दौरान तकरीबन 950 पॉइंट्स तक बढ़ गया था और ये तकरीबन 65,000 पॉइंट्स के करीब पहुंच गया था, लेकिन थोड़ी बहुत अभी करेक्शन देखने में आई है। 685 पॉइंट्स अभी मार्केट अप है, 64,603 पॉइंट्स पर अभी मौजूद है। जहां तक आपने बात की सरमायाकारों का एतमाद बहाल होने की, तो सरमायाकारों का एतमाद कुछ जरूरत से ज्यादा ही एतमाद होता नजर आ रहा है। सरमायाकार पता नहीं क्यों ये समझ रहे हैं कि जो अभी तक इंटरनेशनल कमिटमेंट हुई हैं और जो मेजर्स इकोनॉमी की बेहतरी के लिए लिए जा रहे हैं वो अभी तक हैं तो खबरों की हद तक महदूद, लेकिन सरमायाकार ये समझ रहे हैं कि शायद वो आने वाले दिनों में ये सारे इंप्लीमेंट हो जाएंगी। मौसमी मेजर्स जो लिए जा रहे हैं, जो पाकिस्तान का कॉर्पोरेट सेक्टर है उसके नताइज बहुत अच्छे आएंगे आने वाले दिनों में। शरह सूद में मजीद कमी होगी। रुपया जो ग्रेजुअली रोजाना की बुनियाद पर कम हो रहा है ये मजीद कम होगा। स्मगलिंग के खिलाफ और हुंडी हवाला के खिलाफ जो कार्रवाइयां की जा रही थी वो जारी रहेंगी और जो मईशत है वो आने वाले दिनों में बेहतर परफॉर्म करेगी। यही जी शहरियार, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। कौमी अमन और खुशहाली के लिए बलूचिस्तान में ग्रैंड जरगा। निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान सूबाई वज़रा और 150 से ज़ायद कबायली इमायदीन की शिरकत। जरगे में BNA के साबिक लीडर गुलजार इमाम शंबे की भी शिरकत। क़याम पाकिस्तान के वक्त हमारे बड़ों ने दिलो जान से इल्हाक का ऐलान किया। निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान की जानिब से कहा गया, मसाइल जितने भी गंभीर क्यों ना हो हम मिलकर इनका हल निकाल सकते हैं। वज़रा और इमायदीन की जानिब से मज़ीद क्या कहा गया, बताएंगे ब्यूरो चीफ कोयटा इरफान सईद।
جی بالکل، وزیر اعلیٰ بلوچستان کی صدارت میں گرینڈ قومی جرگہ منعقد کیا گیا، جس میں بلوچستان کے جو مسائل ہے اس پر کھل کر بات کی گئی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے جرگے سے خطاب کرتے ہوئے ایک مرتبہ پھر ناراض بلوچ جو لوگ ہیں جو پہاڑوں پر ہیں اور اس کے علاوہ جو بیرون ملک بیٹھے ہیں انہیں مذاکرات کی دعوت دی، اور انہوں نے کہا کہ وہ آئیں اور پاکستان کی ترقی میں اور قومی دھارے میں شامل ہو کر صوبے کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ جرگے سے قبائلی عمائدین کے علاوہ سابق کمانڈر بی این اے کے گلزار امام شنبے نے بھی شرکت کی اور خطاب کیا، اور انہوں نے جو اپنے ایکسپیرینسز ہے اس کے بارے میں جرگے کو بتایا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ قید کے دوران اور جس دوران جب دنیا کے حالات بدل رہے ہیں، اور اس میں انہوں نے گہری سوچ کے بعد یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ پاکستان کی قومی دھارے میں شامل ہوں گے اور مسائل کا حل جو ہے مل کر بیٹھ کر ہی حل کیا جا سکتا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ دیگر ان کے جو کمانڈر ہیں یا جو ان سے رابطے میں ہیں وہ بھی واپس آنا چاہتے ہیں، اس کے لیے حکومت کو ان کے لیے راہ ہموار کرے، جس پر وزیر اعلیٰ بلوچستان نے انہیں یقین دہانی کرائی کہ جو لوگ بھی ناراض لوگ باہر بیٹھے ہیں یا عرفان سے تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ منظور پشتین 7 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ اے ڈی سی اسلام آباد نے تھانہ ترنول میں درج مقدمے میں فیصلہ سنایا۔ خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنان ذوالقرنین نے سماعت کی اور ان کو 7 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں رضوان قاضی سے۔ جی رضوان۔ جی منظور پشین کو آج انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابو الحسنان ذوالقرنین کی عدالت میں پیش کیا گیا ہے۔ عدالت کے پیشی کے موقع پر پولیس کی جانب تھانہ ترنول کے مقدمہ میں منظور پشین کو عدالت پیش کیا گیا، اور پیشی کے موقع پر پولیس کی جانب سے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی۔ اس موقع پر وکیل صفائی کا کہنا تھا کہ منظور پشین کا جسمانی ریمانڈ نہیں بنتا، ان کو بلوچستان سے اغوا کیا گیا اور 3 روز بعد آج عدالت پیش کیا جا رہا ہے۔ فریقین کے دلائل کے سننے کے بعد عدالت نے 7 روزہ جسمانی ریمانڈ پر منظور پشین کو تھانہ ترنول پولیس حکام کے حوالے۔ جی رضوان قاضی، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا ہے کہ پولنگ 8 فروری 2024 کو ہوگی۔ شفاف انتخابات کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ شہری روشن مستقبل کے لیے اپنا حق رائے دہی استعمال کریں۔ انتخابات کے سلسلے میں بے بنیاد خبروں اور افواہوں پر یقین نہ کریں۔ چند روز میں الیکشن شیڈیول دیا جائے گا۔ مزید جانیے اس رپورٹ میں۔ بے بنیاد افواہوں پر کان نہ دھریں۔ پولنگ 8 فروری 2024 کو ہوگی۔ چند روز میں الیکشن شیڈیول جاری کر دیں گے۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کا قومی ووٹرز ڈے پر پیغام۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ الیکشن کمیشن عام انتخابات کی تیاریوں میں مصروف ہے۔ حتمی انتخابی فہرستوں کی پرنٹنگ اور ترسیل کا کام مکمل ہو چکا ہے۔ چند دنوں میں ڈی آر او، آر او اور اسسٹنٹ ریٹرننگ افسران کی تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری ہوگا۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ الیکشن کمیشن اپنی تمام آئینی اور قانونی ذمہ داریوں سے بخوبی آگاہ ہے۔ شفاف اور پرامن انتخابات کے انعقاد کے لیے پوری طرح تیار اور پرعزم ہے۔ الیکشن کمیشن یقین دلاتا ہے کہ الیکشن کے دوران مکمل تحفظ فراہم کیا جائے گا۔ شہری مکمل رازداری اور شفافیت کے ساتھ اپنا حق رائے دہی استعمال کر سکیں گے۔ عوام سے اپیل ہے کہ ملک و قوم کے روشن مستقبل کے لیے اپنا حق رائے دہی استعمال کریں۔ الیکشن کمیشن کے ساتھ تعاون کریں۔ پرامن انتخابات کے انعقاد کو یقینی بنائیں۔ عوام کو یاد رکھنا چاہیے کہ آپ کے ہاتھوں میں ووٹ کی طاقت ہے۔ اپنے اور اپنے بچوں کے مستقبل کو سامنے رکھ کر اپنے ووٹ کا استعمال کریں۔ عوام سے اپیل ہے کہ وہ انتخابی عمل میں بھرپور حصہ لیں۔ یہ عوام کا حق بھی ہے اور قومی فریضہ بھی۔ انتخابی فہرستوں کی درستگی تک انتخابی شیڈول جاری کرنے سے روکنے کی درخواست پر سماعت۔ انتخابی فہرستوں کی درستگی کس کا کام ہے؟ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا استفسار۔ آپ نے الیکشن کمیشن سے رجوع کیا؟ یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق کی جانب سے ریمارکس دیے گئے۔ ہائی کورٹ کا تو اس میں کچھ لینا دینا نہیں۔ آپ الیکشن کمیشن سے رجوع کریں۔ عدالت کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے شہری کی درخواست پر سماعت کی ہے اور یہ ہدایت کی ہے کہ اس میں معاملے میں ہائی کورٹ کا کچھ لینا دینا نہیں ہے، آپ الیکشن کمیشن سے رجوع کریں۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی راولپنڈی کے بیشتر علاقوں سے گیس غائب ہو گئی ہے۔ شہر کی باسی خواتین گاؤں والوں کی طرح لکڑیاں جلانے پر مجبور ہیں۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ فوزی علی سے۔
جو بالکل سردیوں کی آمد کے ساتھ ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ راولپنڈی کے مختلف مقامات پر ہر سال کی طرح گیس غائب ہو گئی ہے. اگر کہیں گیس آ بھی رہی تو اس کا پریشر جو ہے وہ بہت کم ہے. گیس نہ ہونے کے باعث راولپنڈی کے اب زیادہ تر گھروں کے اوپر جو ہے وہ گاؤں کا منظر نظر آتا ہے, جیسے کہ لکڑی کے چولہے جلانے پر خواتین مجبور ہیں. ہمارے ساتھ کچھ خواتین موجود ہیں. آپ کے علاقے خیابان سیکٹر 2 میں گیس کے کیا مسائل ہیں؟ گیس ہے نہیں, اس کا بل 11,000 کچھ بھیجا ہے, تو جب گیس ہی نہیں ہے تو پھر بل بھیجنے کی کیا ضرورت ہے. اسکول ٹائمنگ پہ بہت مسئلہ ہے, کیونکہ صبح 6 بجے 7-8 بجے ان کا اسکول لگتا ہے, اور 6 بجے اوپر جا کے ٹھنڈ میں کون بنا سکتا ہے ناشتہ. جی بالکل, سردی میں خواتین کو چھت پر آنا پڑتا ہے کھانا بنانے کے لیے, اور ان کا یہی کہنا ہے کہ سردیوں میں ان کی مشکلات گیس نہ ہونے کے باعث مزید بڑھ جاتی ہیں. جی